इंपॉर्टेंट मैसेज बजिंग वॉइस के प्लेटफॉर्म से। देखें, हम अपने ज़कात फितरा सदकात खैरात, हमारा ये कॉन्सेप्ट होता है कि माह रमजान मुबारक में अदा करें, तो माह रमजान मुबारक में अपने सदका फितरा सदका खैरात जरूर अदा करें, लेकिन ये बात जरूर पेश नजर होनी चाहिए कि माह रमजान मुबारक में ऐसे लोग भी तो हैं जो माह रमजान मुबारक में रोजा इफ्तार सही से नहीं कर सकते, सहरी की तैयारी सही से नहीं कर सकते। अगर हम चाहते हैं कि ये मुसलमान भी हमारे साथ रमजान मुबारक की खुशियों में अच्छी तरह शामिल हो जाएं, ज़कात फितरात सदकात खैरात रमजान मुबारक से पहले अदा कर दीजिए, ताकि हमारे दीगर मुसलमान भी हमारे रमजान मुबारक की इन खुशियों में शामिल हो जाएं, इफ्तार भी अच्छी तरह करें और सहरी भी अच्छी तरह करें। जी मोहतरम नाज़रीन, अलामा साहब की गुफ्तगू से यही सीखने को मिला, यही दर्स मिला कि हमें भी रमज़ान मुबारक से पहले ही अपने अतियात सदक़ात और ज़कात वगैरह जो है वो अदा कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर हम पहले ज़कात अदा करेंगे तो माह रमज़ान जो गरीब गुरबा हैं, जो जिनकी ये हैसियत नहीं है कि वो माह शाबान में अच्छी अफ्तारी कर सकें, अच्छी सहरी कर सकें, या ईद पर वो अच्छे तरीके से अपने बच्चों को कपड़े वगैरह दिला सकें, अगर हम पहले इन मुस्तहिकीन तक जो है अपनी ज़कात और अपने अमवाल की ज़कात वगैरह अदा कर देंगे, तो अल्लाह ताला की रहमत से कभी उम्मीद है कि वो भी हमारे साथ इन खुशियों में शामिल हो जाएंगे। जैसे कि सहाबा इकराम के बारे में हमने अलामा साहब की ज़बानी सुना कि सहाबा इकराम जो है वो माह शाबान में ही अपनी अमवाल की ज़कात जो है वो अदा कर दिया करते थे। तो हमें भी सहाबा इकराम की सुन्नत पर अमल करते हुए इस सुन्नत को जिंदा करना चाहिए और अपनी ज़कात जो है वो माह रमज़ान से पहले ही कोशिश करें कि माह रमज़ान से पहले ही अदा करें, और अगर नहीं कर सकते तो ये कोशिश करें कि रमज़ान के महीने में लाजमी अदा कर दें। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आइए नाज़रीन, हम अभी अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अपने अलामा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे मज़ीद सवालात करते हैं। जी अलामा साहब, इरशाद फरमाएं कि इस रात देखा गया है कि अमूमन लोग जो है वो कब्रिस्तान की तरफ जाते हैं, अपने अजीज़ व अकारिब की कब्रों पर जाते हैं और वहाँ जाकर जो है वो हाज़िरी देते हैं। तो ये इरशाद फरमाएं कि क्या इस रात को कब्रिस्तान जाना जो है ये हदीस पाक से साबित है या नहीं, और अगर साबित है तो हमें कब्रिस्तान जाने में क्या लिहाज रखना चाहिए, किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? देखिए, आपने बड़ा प्यारा सवाल करा। आपके प्लेटफॉर्म से लोगों को इस बारे में मोटिवेट किया जा रहा है कि देखें, इस रात कब्रिस्तान जाना हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। और जो लोग इस रात कब्रिस्तान जाते हैं ना, तो कासिम भाई, आपके चैनल के तवज्जुह से बात करना चाह रहा हूँ मैं जी कि लोगों में देखा यह जाता है कि पूरी पूरी टोलियां जाती हैं, लोगों दोस्तों का पूरा पूरा ग्रुप जाता है, लेकिन बज़ाहिर तफरी करने के लिए, बज़ाहिर रात गुजारने के लिए, बज़ाहिर एक फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए। हालांकि ये वो रात है कि उलमा फरमाते हैं कि कुछ लोगों के कफन धुलकर तैयार हो चुके होते हैं, लेकिन वो जिनके कफन धुलकर तैयार हो चुके होते हैं वो बाजारों में घूम रहे होते हैं। जिन लोगों के नमाज जनाजा का ऐलान होने वाला होता है वो लोग मौत से गाफिल होते हैं। उलमा इस बारे में इस तरह फरमाते हैं। तो इस रात कब्रिस्तान जरूर जाएं और आदाब को मलहूज़ खातिर रखते हुए जाएं। एक तो पहली बात, जाते हुए दुरूद पाक की कसरत करें हुजूर अलैहिस्सलाम पर, और मैयत के लिए दुआ करते रहें। और साथ साथ में जब कब्रिस्तान जाए ना, तो कब्र जिस अजीज की कब्र पर जा रहे हैं ना, तो आप इस बात को जहन नशीन करें, कल ये हमारे साथ था और आने वाले कल में हो सकता है हम इनके साथ हों, हम भी कब्र वाले हो जाए। तो इस रात को बहुत ज्यादा कब्रिस्तान की हाजिरी देनी चाहिए और कसरत से देनी चाहिए इस रात को। और उसके साथ साथ ये भी ख्याल करना चाहिए कि जब हम कब्रिस्तान जाएं, तो कब्रिस्तान जाने के बाद हम कुछ ना कुछ ऐसी बात अपने अंदर समेट के लेकर आए कि जो मौत की याद को, मौत के तसव्वुर को और फिक्र आखिरत को एक जो है ना प्रमोट करने वाली बात हो, फिक्र आखिरत को एक ज़हन में रासिख करने वाली बात हो, ताकि हम कब्रिस्तान जाकर अपना सामान आखिरत का जरिया बनाए, ना कि अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों का जरिया बन जाए। अच्छा अलामा साहब, ज़िम्नन में आपसे इसी कब्रिस्तान के हवाले से एक सवाल और करना चाहता हूँ। क्या ज़रूरी है कि हम जो है एक साथ ही कब्रिस्तान जाएँ? अमूमन देखा गया है कि लोग जो है वो एक ही वक़्त में कब्रिस्तान जाते हैं, पूरा इलाका या पूरा मोहल्ला जो है वो एक साथ ही उठकर चला जाता है। अब इसमें क्या होता है कि ट्रैफिक जाम, कब्रिस्तान में रश, फिर मज़ीद इस पर ये है कि हमारी औरतें, हमारी ख़वातीन भी जो है बेपर्दा, बापर्दा जैसे भी हो, वो कब्रिस्तान जाती हैं और फिर वहाँ रश के अंदर जो है एक अजीब
مطلب بازاری لینگویج میں ماحول بولا کریٹ ہوتا جائے ہے، تو صحیح کہہ رہا ہے۔ عجیب سا معاملات ہوتے ہیں، اس کے بارے میں کچھ ارشاد فرمائیں۔ دیکھیں خواتین کو تو قبرستان جانے کے متعلق شریعت نے منع فرمایا ہے جی کہ خواتین قبرستان نہ جائیں، اور رہی یہ بات کہ اگر ہم ایک ساتھ مل کر جا بھی رہے ہیں تو ایک ساتھ مل کر جانے میں جو ہے نا بہت ساری خرافات جنم لینے کی بات کہ مطلب مثال کے طور پر دیکھا جاتا ہے کہ قاسم بھائی کہ لوگ ایک دوسرے کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، جی تو دیکھیں قبرستان کوئی تفریح کی جگہ تو ہے نہیں، بالکل سارے دوست ایک ٹولی بنا کے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، فردن فردن جائیں، انفرادی طور پر جائیں، اور اگر آپ سب ساتھ بھی جا رہے ہیں تو ساتھ رات میں جب قبرستان جب ساتھ جا رہے ہیں تو جاتے ہوئے درود و سلام کی کثرت کریں، حضور علیہ السلام پر درود و سلام کی کثرت کریں، اور ساتھ ساتھ میں تلاوت قرآن پاک کی کثرت بھی کریں، تاکہ یہ ہمارے سامان آخرت کا ذریعہ ہو، نہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں ہم مول لے لیں، کیونکہ دیکھیں یہ رات جو نا اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب پانے کی رات ہے، بالکل نہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں میں اپنے شب و روز گزارنے والی رات۔ ناظرین کرام، آئیے اپنی ٹرانسمیشن کو اختتام کی طرف لے جاتے ہوئے علامہ صاحب سے ایک آخری سوال کرتے ہیں۔ علامہ صاحب یہ ارشاد فرمائیے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین اور بزرگان دین کا اس ماہ میں عبادت کا کیا معمول ہوا کرتا تھا؟ قاسم بھائی آپ نے بہت ہی اچھا سوال پوچھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا معمول یہ ہوا کرتا تھا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اپنے مالوں کی زکوٰۃ دے دیا کرتے، جی اور اگر کسی سے کچھ ادھار لیا ہوا ہوتا، کسی سے کچھ قرضہ لیا ہوا ہوتا تو اس کا قرض ادا کر دیتے، اور اگر کسی کا قرض دینا ہوتا جی تو اس کی واپسی کا انتظام کرتے، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اپنے آپ کو عبادت کے لیے کمر بستہ کر دیتے۔ اس صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا معمول یہ بھی ہوا کرتا کہ پورے ماہ رمضان مبارک کو اللہ کی عبادت میں گزارنے کے لیے اس ماہ مبارک میں جو دنیاوی تمام مشغولات تھے، دنیاوی مشغولات سے فارغ ہو جایا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ اچھا، اس کا ایک خاص فائدہ یہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا جو انداز جو یہ تھا کہ آپ اپنے اموال کی زکوٰۃ دے دیا کرتے تھے۔ دیکھا یہ تو یہ جاتا ہے کہ ماہ رمضان مبارک میں زکوٰۃ دینے کا جو اجر و ثواب ہے وہ زیادہ ہے، لیکن آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، بے شک، اور بے شک اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے اعمال کے مطابق ہی اجر عطا فرماتا ہے۔ بے شک، ماہ رمضان میں زکوٰۃ اس وجہ سے نہ دیتے، ماہ شعبان میں زکوٰۃ پہلے سے ایسے ادا کر دیا کرتے تاکہ جو مسلمان غریب و نادار ہیں، مفلس ہیں، محتاج ہیں، جو مسلمان روزہ اور افطار کی تیاری صحیح طرح سے نہیں کر سکیں، وہ روزے اور افطاری کی تیاری اچھے طریقے سے کر سکیں، اور اس ماہ رمضان مبارک کے مہینے میں اپنے معمولات، عبادت کے معمولات کو اچھے طریقے سے گزار سکیں، اس وجہ سے اپنے مالوں کی زکوٰۃ دے دیا کرتے۔ بزرگان دین رحمہم اللہ المبین بھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے طریقے پر چلتے ہوئے ماہ شعبان میں صدقہ و خیرات کی کثرت کر دیا کرتے، اور صدقہ و خیرات کی کثرت کرنے کی وجہ یہ ہوتی کہ تاکہ مسلمانوں کو ماہ رمضان مبارک کا مہینہ آسانی کے ساتھ میسر ہو، اور وہ اس ماہ رمضان مبارک کے مہینے کو اچھی طرح عبادت میں گزار سکیں۔ اور یہاں ناظرین کرام آپ کو یہ میسج اور پیغام بھی دینا چاہوں گا بزنگ وائس چینل کے توسط سے کہ دیکھیں، آج میں اور آپ ہم اپنے آپ کو ذرا رکھ کے سوچیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے، کرم ہے، الحمدللہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اچھا پہنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اچھا عطا کیا کھانے کو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اچھی سواری دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام معمولات اچھے دیے، تو کیوں نہ اپنے رب کے شکر گزار بندے بنتے ہوئے اس رات کہ جس رات اللہ تبارک و تعالیٰ بنی کلب کی بکریوں کی بالوں کی تعداد سے زیادہ مسلمانوں کو جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے، اس رات صدقہ و خیرات کی کثرت کریں۔ یاد رکھیے گا حضور علیہ السلام کی حدیث مبارکہ کا مفہوم کہ آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، قاسم میں بڑی پیاری بات جی جی، کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں 1 روپیہ صدقہ و خیرات کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنی راہ میں 70 روپے صدقہ و خیرات کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ماشاءاللہ، تو کیوں نہ اس رات جو غریب و نادار مفلس ہیں، مسلمان ہیں، کہ سب سے پہلے تو صدقہ اس کو دیا جائے۔ دیکھیں آج ہم دنیاوی معمولات مشغولات میں پڑے ہوئے لوگ، ہم دنیا دار لوگ، ہوتا ہے تو یہ ہے کہ ہم لوگ کسی نہ کسی سے اپنی دشمنی مول لیتے ہیں، کسی نہ کسی سے اپنی ناراضگی مول لیتے ہیں،
تو کوئی ایسا مسلمان ہمیں مل جائے, کوئی ایسا مسلمان ہو کہ جس سے ہماری ناراضگی ہو, اور جس کی وجہ سے جس کا ہم نے دل دکھایا ہو, کہ جس کی وجہ سے ہمارا دل دکھا ہو, سب سے پہلے اس کو اپنا منظور نظر رکھیں نظر میں, کہ اسے صدقہ و خیرات دیں. اگر وہ صدقہ و خیرات کا حقدار ہے, کہ کیا پتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس رات یہی عمل ہماری مغفرت کا ذریعہ بن جائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ہمیں جنت کا معجزہ سنا دیا جائے. تو اس رات کو ضرور صدقہ و خیرات کریں. اور خصوصاً جو لوگ اگر اس رات قبرستان جاتے ہیں, تو قبرستان جاتے ہوئے اس بات کو ضرور زیر غور لائیں کہ جو قبر والے یہ ہم سے زیادہ حسین تھے, یہ قبر والے ہم سے زیادہ مالدار تھے, یہ قبر والے ہم سے زیادہ خوبصورت تھے, ہم سے زیادہ جسامت میں اچھے تھے, لیکن یہ قبر والے آج یہ پکار کر کہہ رہے ہیں. کہ ایک بزرگ کا بڑا ہی پیارا شعر وہ فرماتے ہیں کہ قاسم بھائی کہ جنازہ آگے بڑھ کر کہہ رہا ہے جہاں والوں, میرے پیچھے چلے آؤ تمہارا رہنما میں ہوں. آج ان قبر والوں نے بتا دیا کہ ہماری اوقات, ہماری حیثیت کیا ہے. کل ہمیں بھی قبر والوں میں تبدیل ہو جانا ہے. تو محترم ناظرین کرام, آخری میسج پیغام یہی ہے, اس رات خوب صدقہ و خیرات کریں, صدقہ و خیرات کی کثرت کریں. کیا پتہ اللہ کی بارگاہ میں یہی عمل ہماری مغفرت نجات کا ذریعہ بن جائے.